ابھی آپ آفس آفس کے نعرے لگا رہے تھے، محسن نقوی صاحب تارڑ صاحب خوش ہو رہے تھے، میں نے کہا یہ آپ کے آفس کے نہیں، یہ ہمارے آفس کے نعرے ہیں۔ مذاکراتی راستہ ہے، آپ مذاکرات کی دعوت لے کر آئے، حافظ صاحب نے مشاورت کے بعد کمیٹی تشکیل دی اور حکومت کی طرف سے بھی وزیر اعظم پاکستان نے اپنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ پھر اس کمیٹی کے کمشنر آفس راولپنڈی میں ہمارے چار راؤنڈ مذاکرات کے ہوئے، درمیان میں یہ کمیٹی لاپتہ ہو گئی۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب نے تلاش گمشدہ اشتہار کی بات کی، انہیں وزراء نے کہا ہم اشتہار پڑھ کے آ گئے اور ہمارے مذاکرات ہوئے۔ ہمیں خوشی ہے مذاکراتی ٹیم نے خندہ پیشانی کے ساتھ ہمارے ہر ہر مطالبے اور ہماری ٹیکنیکل ٹیم جناب امیر العظیم صاحب، انجینئر نصر اللہ رندھاوہ صاحب، جناب فراست شاہ صاحب نے مکمل تیاری کے ساتھ ہر پہلو کو پیش کیا۔ حکومت نے کہا کہ آج ہم جن مسائل سے دو چار ہیں یہ ایک دو برس کی بات نہیں، مسلسل ملک کی معاشی حالت اس تباہی کے کنارے پر پہنچے، اور انہوں نے کہا ہمیں جماعت اسلامی کے دھرنے کے مطالبات سے مکمل اتفاق ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ان مسائل کا حل تلاش کیا جائے۔ آج پھر سارا دن جناب محسن نقوی صاحب، عطا اللہ تارڑ صاحب نے رابطہ رکھا اور طے پایا کہ اگر آپ مسائل حل کرنے میں سنجیدہ ہیں آپ دھرنے پر تشریف لے آئے۔ جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب کی موجودگی میں ہم آخری نشست اور ایک فائنل راؤنڈ کرتے، اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کس سمت میں پیش رفت کرنا چاہتے۔ اور آج 9:30 بجے سے یہ تشریف لائے اور ہمارے مذاکرات اپنے آخری مرحلے میں گئے، اور ان مذاکرات کے نتیجے میں جن امور پر اس وقت اتفاق ہوا ہے وہ یہ کہ آئی پی پی کا مسئلہ پاکستان کی معیشت کے لیے
بہت ہی اہم مسئلہ ہے. اس حوالے سے انہوں نے اپریشیٹ کیا کہ حقیقت میں آپ نے پاکستان کے اہم ترین مسئلے کو اجاگر کیا ہے, اور انہوں نے اس چیز سے اتفاق کیا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان, وفاقی حکومت, آئی پی پیز کے معاملے میں سنجیدہ ہے. جماعت اسلامی کا مطالبہ قومی مطالبہ ہے, اسی لیے حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ آئی پی پیز کے معاہدوں پر نظر ثانی کے لیے مکمل جانچ پڑتال کی جائے گی. حکومت نے اس کے لیے ایک بااختیار ٹاسک فورس قائم کر دی ہے جو ایک ماہ میں اپنا کام مکمل کرے گی. نیز ٹاسک فورس تجزائل اقدامات بھی کرے گی. آئی پی پیز کی جانچ پڑتال کا مقصد عوام کو ریلیف دینا اور فی یونٹ لاگت کم کرنا ہے, تاکہ کیپیسٹی بل ادائیگی کی بچت پر راست بجلی فی یونٹ کی کمی سے منسلک ہو جائے. ٹاسک فورس آف دا چیئرمین آڈیٹر جنرل آف پاکستان ایف پی سی سی آئی کے نمائندوں کو بھی آف کرے گی. مذاکراتی کمیٹیوں نے حکومت کی طرف سے قائم کی جانے والی ٹاسک فورس کے ان پی او آرز پر بھی اتفاق کیا ہے کہ پبلک پرائیویٹ سیکٹر سے کسی بھی ماہر کا انتخاب کرے گا. مقامی یا بین الاقوامی مشاورتی فرموں, بینکرز قانونی مشیروں, چارٹرڈ اکاؤنٹنسی فرموں یا کسی دوسری تنظیم یا فرد سے جیسا کہ ضروری سمجھا جائے ریکارڈ اور معلومات اور مدد حاصل کرے گی. ٹاسک فورس کے حوالے سے پاور سیکٹر کو مالی اور آپریشن طور پر پائیدار بنانے کے لیے اقدامات کی سفارش ہو. اس کے نفاذ کے ساتھ ایک مؤثر اور لیکوڈیٹی پر مبنی پاور مارکیٹ ڈیزائن کرنا ہوگا. ترقی کی حوصلہ افزائی کے لیے صنعتوں ایس ای زیڈز کے طرف سے اضافی صلاحیت کے استعمال کی سفارش کی جائے گی. صلاحیت کی ادائیگیوں کو کم کرنے کے لیے اقدامات کا جائزہ لینے اور تجویز کرنا بشمول, لیکن ان تک محدود نہیں, بعض پلانٹس کو بند کرنا اور مناسب سمجھے جانے والے دیگر اقدامات بھی کیے جائیں گے. ملک میں مختلف آئی پی پیز کے سیٹ اپ لاگت سے متعلق معاملات کا جائزہ لینا اور ان کا درست کرنے کے لیے آگے بڑھنے کا راستہ تجویز کرنا, طریقہ کار, کمزوریوں اور ریگولیٹری خلا کی نشاندہی کرنا, متعلقہ سرکاری ایجنسیوں اور اداروں کے ساتھ مختلف معاہدوں کے پیرامیٹرز, شرائط و ضوابط کے ساتھ آئی پی پیز کی تکمیل کا جائزہ لینا, توانائی کے شعبے میں سرکولر ڈیٹ اسٹاک کے مسئلے کو حل کرنے کے اقدامات کرنا. ٹاسک فورس کا کردار حقائق کی تلاش تک محدود نہیں ہوگا اور ٹاسک فورس اپنی سفارشات پر عمل درآمد کی نگرانی کے لیے بھی
जिम्मेदार हूं।